بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج ہم دعا پڑھیں گے ایمان پر استقامت کی دعا. یہ پارہ نمبر 3 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 8 اور 9 میں یہ دعا موجود ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ربنا اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد لا يخلف الميعاد. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ترجمہ کنز العرفان. اے اللہ عز و جل, اے ہمارے رب, تو نے ہمیں ہدایت عطا فرمائی ہے, اس کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما. بے شک تو بڑا عطا فرمانے والا ہے. اے ہمارے رب, بے شک تو سب لوگوں کو اس دن جمع کرنے والا ہے جس میں کوئی شبہ نہیں. بے شک اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا. تو ناظرین, ویڈیو کو لائک, شیئر اور چینل کو سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ.